अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद अस्सलातु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। दोस्तों, मैं हूँ गुलाम मोइन हैदर और आप देख रहे हैं कंज़ुल-Wazaif यूट्यूब चैनल। नाज़रीन मोहतरम, आज एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में प्रैक्टिकली तौर पर एक अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, आपकी आंखों के सामने करके दिखाएंगे कि किस तरह अमल किया जाता है। अगर आप खुद अपने घर में बैठकर इस तरह अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी मुराद पूरी होगी। जिस तरह मैं अमल का तरीका बताऊंगा उस तरह आपने अमल करना है। तो दोस्तों, अगर आप पर जादू, जिन्नात, आसैबी असरात हैं, किसी किस्म के भी आसैबी असरात हैं या जिन्नाती असरात हैं, या आप पर जादू के असरात हैं, किसी भी किस्म के जादू के असरात, सिफली जादू के असरात, या आपको किसी किस्म की परेशानी है कि आप पर रूहानी असरात मुरतब हो चुके हैं, या किसी आमिल ने आपको बताया है कि भाई आप पर जिन्नात के असरात हैं, आसैबी असरात हैं या जादू के असरात हैं, तो उसके लिए मैं आज उसका बेहतरीन तोड़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, आपने 3 काम करने हैं। 3 काम दोस्तों आपने ये करने हैं कि सबसे पहले दोस्तों आपने 41 अगरबत्तियाँ लेनी हैं। ये जिस तरह आपको अगरबत्तियाँ नज़र आ रही हैं, इस तरह की आपने 41 ये आपने अगरबत्तियाँ लेनी हैं। 41 अगरबत्तियाँ लेकर आपने रखनी हैं। फिर आपके पास इस तरह मट्टी का एक छोटा सा बर्तन हो, वो आपने लेना है, और पानी की आपके पास एक बोतल हो दोस्तों। और इसके साथ साथ एक तावीज़ है, वो मैं आपको बताऊंगा कि ये तावीज़ आपको कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा। एक तावीज़ आपके पास हो, ये ऊपर लिखा हुआ है लेकिन मैं अभी आपको नहीं दिखा रहा। दोस्तों, आपने क्या करना है कि अगर आपके पास कोई मरीज़ आया है, आप खुद आमिल हैं या आप खुद मरीज़ हैं, तो आप घर में अमल कर सकते हैं, इसकी मुकम्मल आपको इजाज़त है। तो दोस्तों, आपने करना यह है कि आपने 41 अगरबत्तियाँ लेकर हर एक अगरबत्ती पर 11-11 बार आपने ये आयत मुबारका पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा बतशतुम जब्बारीन व इज़ा बतशतुम जब्बारीन व इज़ा बतशतुम जब्बारीन। ये दोस्तों 11 बार आपने पढ़कर एक अगरबत्ती पर फूंक लगानी है। एक अगरबत्ती दम हो जाएगी, फिर दूसरी अगरबत्ती पर 11 बार वइज़ा बतशतुम जब्बारीन पढ़कर दम करके रख दें। इसी तरह आपने 41 अगरबत्तियाँ दम कर लेनी हैं और हर अगरबत्ती पर 11-11 बार वइज़ा बतशतुम जब्बारीन पढ़ना है। और उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि आप एक बोतल पानी की लें, और इस पानी की बोतल पर आपने 100 बार दोस्तों आपने इतनी बोतल पानी की लेनी है, और आपने इस पानी की बोतल पर 100 बार दोस्तों आपने वइज़ा बतशतुम जब्बारीन का दम करना है। इस तरह आपने 100 बार पढ़कर पानी भी दम कर लेना है और अगरबत्तियाँ भी आपने दम कर लेनी है। जी हाँ दोस्तों, अगरबत्तियाँ भी आपकी दम हो जाएंगी, पानी भी आपका दम हो जाएगा, और दोस्तों ये दोनों चीज़ें आपने मुकम्मल करके रख लेनी है। अगरबत्तियाँ भी दम कर लेनी है, पानी भी दम कर लेना है। ये 2 चीज़ें मुकम्मल हो गई। तीसरा काम दोस्तों आपने ये करना है कि ये तावीज़ आपको नज़र जो आ रहा है, यहाँ पे कैमरे में तो आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन आपको हमारे फेसबुक पेज से मिल जाएगा। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने अपने फेसबुक पेज का लिंक दे रखा है, आप उस लिंक पर क्लिक कीजिए और हमारे फेसबुक को लाइक भी कीजिए, और वहाँ पे आपको ये तावीज़ मिल जाएगा जो आज की वीडियो में आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये तावीज़ आपको हमारे फेसबुक पेज में मिल जाएगा। एक ये अगरबत्तियाँ दम की हुई हों, पानी दम किया हुआ हो, और एक तावीज़ आपके पास लिखा हुआ हो। अब दोस्तों इसका इस्तेमाल का तरीका कि जो मरीज़ है, जिस पर जिन्नाती असरात हैं, जादू के असरात हैं, बहुत बीमार है, या उस पर मुख्तलिफ परेशानियां हैं जादू की वजह से, तो उसका तोड़, मुकम्मल तोड़ दोस्तों आपको बताने लगा हूं। आपने दोस्तों ये जो अगरबत्तियां दम कर ली हैं, इसको आपने रोज़ाना मरीज़ के सरहाने सुबह शाम आपने जलाना है। 41 अगरबत्तियाँ लें, रोज़ाना एक अगरबत्ती सुबह को
اور ایک اگربتی شام کو مریض کے سرہانے جلا دیں۔ جب یہ جلنا شروع ہو جائے تو اگربتی جل کر مکمل ہو جائے تو آپ نے دوستو پتہ کیا کرنا ہے، آپ نے اس طرح برتن میں اس طرح اگربتیوں کو برتن میں جلانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح مٹی کا کوئی بھی برتن ہو، میں تو آپ کے سامنے جو برتن رکھ رہا ہوں میرے پاس یہ تھا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، مٹی کا کوئی بھی برتن لے کر اگربتیاں دوستو آپ نے مٹی کے برتن میں جلانی ہیں۔ ایک اگربتی رکھیں ایسے تو اس میں جلا دیں، اس کا جو راکھ ہے، اگربتی کی راکھ ہے، وہ آپ کے مٹی کے برتن میں جمع ہوتی رہے۔ تو دوستو جب یہ مریض کے سرہانے آپ صبح کے وقت اگربتی جلائیں گے تو اس کی راکھ آپ نے سنبھال کے رکھ لینی ہے۔ جب اگربتی ختم ہو جائے، صبح کے وقت جلانی ہے، تو پھر آپ نے اس دم کیے ہوئے پانی سے 2 گھونٹ پانی پی لینا ہے۔ 2 گھونٹ دوستو آپ نے اگربتی کے ختم ہونے کے فوراً بعد 2 گھونٹ اس بوتل سے پانی پی لینا ہے۔ اب شام کے وقت آپ پھر ایک اگربتی مریض کے سرہانے جلائیں گے تو اس کی راکھ بھی برتن میں جمع ہو جائے گی۔ جب اگربتی ختم ہو جائے، مکمل طور پر جل کر راکھ ہو جائے تو پھر آپ نے اسی دم کیے ہوئے پانی سے 2 گھونٹ پانی پی لینا ہے۔ دوستو یہ ہوگا آپ کے 20 دن لگیں گے 41 اگربتیاں جلاتے ہوئے۔ 41 اگربتیاں، ایک بتی صبح کو ایک شام کو، یہ 2 جلائیں گے تو آپ کے 20 دن لگیں گے، یہ 41 اگربتیاں ختم ہو جائیں گی اور اس کی راکھ برتن میں جمع ہوتی رہے گی۔ اب چونکہ دوستو آپ نے برتن میں راکھ جمع کر لی ہے، اب اس راکھ کا کیا کرنا ہے، اور آپ کو یہ ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں کہ اس تعویذ کا کیا کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے جب اگربتیاں بھی دم کر لینی ہیں، آپ نے پانی بھی دم کر لینا ہے، تعویذ آپ نے اسی ٹائم بنا کر لپیٹ کر آپ نے مریض کے گلے میں آپ نے ڈال دینا ہے۔ مریض کے گلے میں تعویذ لکھ کر آپ نے اس کے گلے میں ڈال کر پھر آپ نے عمل شروع کرنا ہے کہ ایک بتی صبح کو جلائیں، ایک شام کو جلائیں، اور جب اگربتی ختم ہو تب 2 گھونٹ پانی پی لیا کریں۔ یہ 20 دن تک پانی آپ کا چلے گا، 20 دن تک اگربتیاں جلیں گی اور اس کی راکھ برتن میں اکٹھی ہوتی رہے گی۔ ان اگربتیوں کی راکھ دوستو برتن میں اکٹھی ہوتی رہے گی۔ تو جب یہ راکھ برتن میں اکٹھی ہو جائے تو اس راکھ کا اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس راکھ کو دوستو آپ نے غسل اس کا کرنا ہے۔ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ راکھ جو برتن میں جمع ہے اس کو اپنے دل کے جگہ پہ لگائیں اور سینے پر ملیں، اور اپنے دل کی جگہ پہ اس راکھ کو دوستو آپ نے ملنا ہے، اور پھر آپ نے دوستو کچھ دیر بعد 2-3 منٹ کے بعد آپ نے نہا لینا ہے۔ اب جو اگربتیوں کی راکھ آپ نے 20 دن اکٹھی کی، اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے اپنے سینے پر ملنا ہے۔ اگر زیادہ راکھ اکٹھی ہوئی ہے تو پورے جسم پر تھوڑی تھوڑی مال لیں، لیکن جو پوشیدہ جگہ ہیں وہاں پہ اس کو نہیں لگنا پائے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو آپ نے پوشیدہ جگہ پر اس کو نہیں لگنے دینا، پورے جسم پر اگر بتی کی راکھ اتنی ہے کہ پورے جسم پر ملنے سے ختم نہیں ہوگی تو پورے جسم پر مل لیں، اور 20 دن آپ نے اگربتیوں کی راکھ سے نہانا ہے۔ تھوڑی تھوڑی راکھ کی چٹکی لے کر سینے پر ملیے اور جسم پر ملیے، تو 20 دن آپ نے راکھ سے نہانا ہے۔ تو یہ دوستو 20 دن جب آپ راکھ سے نہائیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ پر جادو کے یا جناتی اثرات جو بھی ہیں وہ مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دوستو آپ اگر یہ تعویذ آپ نے حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ ہمارے فیس بک پیج پر آپ کو یہ تعویذ مل جائے گا۔ اس تعویذ کو آپ نے لکھ کر مریض کے گلے میں ڈال کر پھر آپ نے دوستو اگربتیاں جلانا شروع کرنی ہیں۔ مٹی کے برتن میں اگربتی جلا لیں اور صبح کے وقت جلائیں، جب اگربتی جل کر ختم ہو جائے تو پھر 2 گھونٹ اس سے پانی پی لیں اور پھر رکھ دیں، پھر شام کو اگربتیاں جلائیں۔ اسی طرح 41 اگربتیاں 20 دن لگیں گے۔ تو دوستو اگر آپ بہت پریشانیوں میں مبتلا ہیں، جلد بازی کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف 20 دن اس عمل کو کر لیجئے، مکمل طور پر انشاءاللہ جادو کے اثرات ختم ہو جائیں گے۔ کسی قسم کے بھی جناتی اثرات ہیں، اسیبی اثرات ہیں یا نظر بد ہے، کسی قسم کے بھی معاملات ہیں تو انشاءاللہ 20 دن کے اندر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔
دوستو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی اس کو ثواب کی نیت سے ایسے لوگوں میں شیئر کیجئے جو عاملوں کے پاس جا کر انہوں نے پیسے ڈھیر سارے لٹائے لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. تو گھر میں عمل کیجئے، ہمارا بتایا ہوا طریقہ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور آپ پر جس قسم کے بھی اثرات ہیں وہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے. ہم نئی ویڈیو نئے وظیفہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.